مہدی کے بارے میں بھی کچھ بتا دیجیے جی. آپ نے دجال کا یاجوج ماجوج کا ذکر کیا تو اس سے ریلیٹڈ. امام مہدی کا کوئی ذکر قرآن میں نہیں ہے, کسی صحیح حدیث میں بھی نہیں. اس سے زیادہ اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو فرمائیے. کوئی ذکر نہیں, بالکل قرآن بھی بالکل خالی ہے. حدیث کی جو بڑی کتابیں ہیں بخاری مسلم معتا, کسی میں کوئی ذکر.